आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर आफ़ियत से रखें, आमीन। प्यारे दोस्तों, इस्लाम एक ऐसा प्यारा मज़हब है कि जिसमें ज़िंदगी के हर पहलू के बारे में रहनुमाई की गई है। ज़िंदगी का कोई पहलू ऐसा नहीं जिसके बारे में इस्लाम रहनुमाई ना करता हो। आज की वीडियो में हम आपको प्याज और लहसुन के बारे में बताएंगे। प्याज और लहसुन को हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों पसंद नहीं फरमाया था। हम में से अक्सर लोग ऐसे हैं जो कि कच्चा प्याज और कच्चा लहसुन खाने को पसंद करते हैं, लेकिन वह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के बारे में नहीं जानते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में क्या फरमाया और कच्चा प्याज और कच्चा लहसुन खाने से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों मना फरमाया है। हम आपको तफसील से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रवायत की रोशनी में बताएंगे और साथ में आपको नाखून पर बनने वाले सफ़ेद निशानों के बारे में भी बताएंगे कि ये नाखून जो है वो सफ़ेद क्यों हो जाते हैं और आपके नाखून के शुरू में बना चांद के निशान आपके लिए क्या अहमियत रखता है। ये तमाम तफसीलात जानने के लिए आपसे इल्तिमास है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कच्चे प्याज और लहसुन की। याद रहे कि कच्चे प्याज और कच्चे लहसुन को हमारे यहाँ सलाद में बड़े शौक़ से खाया जाता है और कच्चे लहसुन को मुख्तलिफ़ बीमारियों का इलाज समझकर इस्तेमाल किया जाता है। इन दोनों चीज़ों के जो फ़वाइद हैं इनसे इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन बहैसियत मुसलमान हमारा ये फ़र्ज़ है कि इन चीज़ों के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को जानें और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को मद्देनज़र रखते हुए इन चीज़ों का इस्तेमाल करें। तो चलिए आपको इनके बारे में बताते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों मना फरमाया है इनके बारे में कि ये क्यों नहीं कच्चा खाना चाहिए। तो चलिए आपको इसके बारे में बताते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्याज और लहसुन को कच्चा खाने के बारे में क्या फरमाया है। सही बुखारी और सही मुस्लिम की रवायत है कि हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स प्याज लहसुन खाए और वो हमारी मस्जिद के करीब ना आए, इसलिए कि फ़रिश्ते भी इन चीज़ों से तकलीफ़ महसूस करते हैं और जिनसे इंसानों को तकलीफ़ होती है। सही मुस्लिम की एक और रवायत के मुताबिक हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा ने एक बार खुतबा दिया जिसमें फरमाया, ऐ लोगो, तुम दो ऐसे दरख्त यानी सब्जियां खाते हो जिससे मैं नापसंदीदा समझता हूँ, प्याज और लहसुन। मैंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा जब मस्जिद में किसी आदमी से इन दो चीज़ों की बदबू आप महसूस फरमाते तो हुक्म देते इसे बकी तक बाहर निकलवा देते। बस जो शख्स इन्हें खाए तो वो इन्हें पका कर खाए ताकि इनकी बदबू जो है वो ज़ाइल हो जाए। तो दोस्तों, मज़कूरा बला हदीस से साबित हुआ कि प्याज और लहसुन की बदबू से जहाँ इंसानों को नागवारी जो है वो महसूस होती है, वहाँ फरिश्तों को भी इससे तकलीफ़ जो है वो पहुँचती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए मना किया है कि इनकी बदबू मुँह से जब आप लोग इसको खाते हैं तो इसकी बदबू आती है जो फरिश्तों को भी नागवार जो है वो लगती है। जो शख्स इन्हें खाए तो वो इन्हें पकाकर और इनकी बदबू को ज़ाइल करके खाए। तो दोस्तों, मज़कूरा बला हदीस से साबित हुआ कि लहसुन और प्याज की बदबू से जहाँ इंसानों को नागवारी महसूस होती है, वहाँ फरिश्तों को भी बदबू से तकलीफ़ होती है। लिहाजा दो शख्स अपने मुँह और बाकी जिस्म की सफाई का ख्याल नहीं रखता, वह इंसानों को तो तकलीफ़ देने के साथ साथ फरिश्तों को भी तकलीफ़ देता है। इसी वजह से इससे नागवारी ज़ाहिर की गई है। इससे इंसान रूहानी तौर पर भी कमज़ोर हो जाता है। लिहाजा अदवार वज़ाइफ करने वालों को ख़ास तौर पर इनसे गुरेज़ करना चाहिए। दोस्तों, मज़कूरा हदीस में मस्जिद के इस अदब का ज़िक्र है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने की बाज़ ऐसी चीज़ों का जिक्र किया है जो आम तौर पर लोगों के खाने की जूझ होती हैं और खाने के बाद भी काफ़ी देर तक बदबू जो है महसूस होती रहती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज़ औक़ात इसके बारे में इस कदर सख्ती से काम लेते थे, अगर कोई शख्स जो है वो लहसुन या प्याज वगैरह की बदबू आती है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है इसे मस्जिद से निकल जाने का हुक्म देते थे। लेकिन अगर
ان چیزوں کی بو کسی ذریعے سے ختم کیا جا سکے یا ان کے کھانے پر اتنی مدت گزر جائے کہ ان کا اثر جو ہے وہ جاتا رہے، تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ جیسا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی احادیث سے یہ بات واضح ہو گئی کہ دوستو ان باتوں سے جو احادیث کے سامنے آئی ہیں یہ پتہ چلتا ہے کہ کچا پیاز کھانے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپسند فرمایا ہے، نہ کہ اس کے کھانے کے کہیں ترکیب دی گئی ہے، بلکہ اس لیے منع کیا ہے کہ اس کے کھانے سے منہ میں بدبو آتی ہے، اس کی کراہیت کا اظہار فرمایا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ اس کی بو کی وجہ سے کچا پیاز لہسن کھا کر مسجد میں آنے کو بھی منع فرمایا ہے۔ دوستو ہمارا دین ہمیں نفاست اور صفائی کا درس دیتا ہے، اس میں کسی بھی مخلوق کو تکلیف پہنچانے والی ہر چیز سے ممانعت ہے، منع کیا گیا ہے۔ اسی چیز کو سامنے رکھتے ہوئے علماء نے یہ قیاس کیا ہے کہ جس چیز میں بدبو ہو اس سے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے، جیسے سگریٹ، حقہ، بیٹری، تمباکو وغیرہ، وہ اسی حکم میں آئیں گے کیونکہ ان سے بدبو پیدا ہوتی ہے، دوسروں کو تکلیف پہنچتی ہے، جیسے ڈیزل، مٹی کا تیل، مچھلی وغیرہ کا کام کرنے والے لوگوں کے کپڑوں سے بدبو آتی ہے۔ اسی طرح حکم میں وہ لوگ بھی داخل ہوتے ہیں جن کے پسینے سے خاص کر موزے پہننے کی صورت میں گرمی کے موسم میں جو بدبو آتی ہے، اس لیے چاہیے کچا پیاز اور لہسن کھانے کے بعد جلدی مسجد نہ جائے۔ اکثر جو ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کھانے کی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن میں سے بدبو آتی ہے، اس لیے انہیں اس وقت کھانے سے منع کیا گیا ہے کہ جس وقت آپ نے مسجد میں جانا ہو، کہ دوسرے جو ہیں وہ اس سے تکلیف محسوس نہ کریں۔ آپ کو ناخنوں پر سفید نشانوں کے بارے میں بھی بتاتے ہیں۔ یاد رہے خاص قسم کے پروٹین سے بنے یہ ناخن ہمارے ہاتھوں اور پاؤں کی انگلیوں کے آخری کناروں کے محافظوں کا کام کرتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق ناخنوں پر پڑنے والے یہ سفید نشانات دو قسم کے ہوتے ہیں۔ یہ ناخن ہمارے ہاتھوں اور پاؤں میں اس لیے بنے ہوتے ہیں جو سفید یا پنک دھبوں کی صورت میں ہوتے ہیں، وہ دوسرے ناخنوں کے نچلے مطلب چاند کی طرح یا نصف قطر کا نشان ہوتا ہے۔ پہلے ہم یہ بات کرتے ہیں کہ سفید یا پنک نشانات کیوں بنے ہوتے ہیں۔ اکثر اوقات یہ جو ہے اس کسی وجہ سے بنے جاتے ہیں کہ ہم نیل پالش استعمال کرتے ہیں، جو نیل ریموور ہم یوز کرتے ہیں ان کی وجہ سے بن جاتے ہیں۔ اگر یہ آپ کے سارے ناخنوں پر بن رہے ہیں تو اس میں آپ کے جسم میں کیلشیم کی کمی آ رہی ہے، زنک کی کمی آ رہی ہے، تو آپ اس کے لیے اچھی غذا کا استعمال کریں جو کہ انسانی جسم میں موجود ہوتا ہے۔ اکثر جسم میں اس کی کمی واقع ہو جانے تو ناخنوں پر سفید داغ آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اگر کھانوں میں لوبیا، دہی، ڈرائی فروٹ شامل کیے جائیں تو زنک کی کمی پوری ہو جاتی ہے۔ اسی طرح سے ناخنوں پر سفید یا پنک لائنوں کا نمودار ہونا پروٹین کی کمی کو ظاہر کرتا ہے۔ پروٹین کی کمی دور کرنے کے لیے گوشت، مچھلی، دودھ، لوبیا اور دہی کا استعمال زیادہ کرنا چاہیے۔ ان شرائط کی وجہ سے کیلشیم کی کمی بھی ہوتی ہے، لہٰذا زیادہ تر ناخنوں پر سفید نشانات کیلشیم کی کمی کا باعث ہوتے ہیں۔ انسانی جسم میں کیلشیم کی کمی کو پورا کرنے کے لیے نارنجی کا جوس بہترین ہے۔ اس کے علاوہ دودھ، دہی میں بھی کیلشیم وافر مقدار میں ہوتی ہے اور ان کے برعکس ناخنوں کے نچلے حصے پر جو چاند نما نصف قطر کا سفید نشان ہوتا ہے وہ عام طور پر بالکل معمول کی چیز ہے۔ یہ سفید نشان ناخن کی بنیادی جیسے میٹرس کہتے ہیں اس کا حصہ ہوتا ہے۔ اکثر یہ نشان جو ہے اچانک غائب ہو جائے تو یہ جسم میں آئرن اور وٹامن ڈی کی کمی کی نشاندہی کرتا ہے، اور اس میں تو ان کا چھوٹا ہونا اور دھندلا ہونا لو بلڈ پریشر، تھائرائیڈ کی جانب اشارہ کرتا ہے۔ دوستو یہ تحقیق جو کہ ناخنوں پر موجود نشانات کے حوالے سے ماہرین کی تحقیقات کے بعد جو ہیں وہ بتلائے ہیں، اور جو باتیں معاشرے میں بنائی جاتی ہیں، کبھی ان نشانات کو دولت کے ساتھ جوڑا جاتا ہے تو کبھی کہا جاتا ہے، تو آپ کو بتاتے چلیں ان باتوں کی کوئی حقیقت نہیں بلکہ وہ سب من گھڑت باتیں ہیں، ان کا دولت کے ساتھ کوئی کنیکشن نہیں ہے، وہ سب کی باتیں جو ہیں وہ خود سے بنائی ہوئی ہیں، ان پر یقین نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
آمین۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کے پاس ہمارے آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور صدقہ جاریہ سمجھ کر زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر بھی کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔